Today, we have a report from Pakistan where there's a water crisis. With its largely agriculture-based economy, Pakistan has the world's fourth highest rate of water use, a study warning the country may run dry by 2025. If the water level continues to drop at this rate, production in the fields will be reduced by a quarter by 2050, and farmers will eventually run out of water. A drastic scenario for an economy that's heavily dependent on agriculture. But this initiative is a drop of hope in an ocean of despair. Shamsul Mulk worked for Pakistan's Water and Power Development Authority for 30 years. For him, the root cause is mismanagement by the authorities. Pakistan should be building dams so that it can use the water judiciously around the year, so that the water in summer does not become a threat and its shortage in winter does not become a threat. Pakistan has the world's second smallest water reserve per capita. A recent study says the country will reach absolute water scarcity by 2025. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। पाकिस्तान दुनिया में इस्लाम के नाम पर कायम होने वाला वाहिद मुल्क, जिस पर अल्लाह ताला का ख़ास करम और मेहरबानी है। ये मुल्क तरह तरह की नेमतों और कुदरती वसाइल से माला माल है। दुनिया में कपास की पैदावार करने वाला चौथा, दूध की पैदावार का पांचवां और दुनिया की सबसे बड़ी नमक की कान ख्योड़ा का मालिक है। इसके सूबा बलूचिस्तान में बेशुमार मादनियात और सोने के पहाड़ मौजूद हैं। ये दुनिया के इन चंद ममालिक में शामिल है जहाँ चारों मौसम आते हैं। पाकिस्तान के पास दुनिया की 11वीं ताकतवर तरीन आर्मी है। ये इस्लामी दुनिया की पहली एटमी ताकत है। यहाँ कुदरती हुस्न और ग्लेशियर्स मौजूद हैं और सबसे बढ़कर ये ज़रई मुल्क है जिसकी तकरीबन 60% आबादी ज़राअत से वाबस्ता है। इसके पास कुदरती दरिया और नहरी निज़ाम भी मौजूद है, मगर बदकिस्मती से इस मुल्क को मुखलिस क़यादत का फुकदान रहा है। इसे बहुत ही कम ऐसे लीडर नसीब हुए हैं जिन्होंने ना सिर्फ इस मुल्क को बनाने का सोचा, बल्कि इसमें आने वाली नस्लों को एक बेहतर मुस्तकबिल देने के लिए अपनी ज़िंदगियाँ तक वक्फ कर दी। पिछली चंद दहाइयों से मुल्क पर एक ऐसा बदउनवान तबका काबिज है जिन्होंने इक़्तिदार में आने के बाद बजाय इसके कि वो मुल्क के मुस्तकबिल के बारे में सोचते, मुल्क में मौजूद इन कुदरती वसाइल को इस्तेमाल करके इसे दुनिया के चंद तरक्की पजीर ममालिक की फहरिस्त में लाने की कोशिश करते। उल्टा इन लोगों ने इसे लूट कर गैर ममालिक में अपनी जायदादें बढ़ाईं और यूं मुल्क अंधेरों का शिकार होता चला गया। क्योंकि पाकिस्तान में पानी के लिए कुदरती ग्लेशियर्स मौजूद हैं जिनका पानी दरियाओं से होता हुआ समंदर में जा गिरता है। आलमी बैंक के ताउन से 1960 में सदर अयूब खान के दौरे हुकूमत में इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान दरियाई पानियों को लेकर सिंध तास नामी मुआहिदा किया गया, जिसके मुताबिक इंडिया के हिस्से में 3 दरिया रावी, सतलुज और ब्यास आए और पाकिस्तान के हिस्से में दरियाए सिंध, चनाब और झेलम आए। इस मुआहिदे में यह भी बयान किया गया कि चौंका बारिशों की बदौलत दरियाओं की सतह बढ़ने का खतरा रहता है क्योंकि ये दरिया इंडिया से पाकिस्तान की तरफ आ रहे हैं। लिहाजा इंडिया चाहे तो पाकिस्तान को सैलाब से बचाने की खातिर कुछ पानी अपने नहरी निज़ाम में इस्तेमाल कर सकता है। इसी दौरान सदर अयूब खान के दौर में ही मंगला डैम और तरबेला डैम की बुनियाद रखी गई और नहरी निज़ाम मुतारिफ करवाया गया। मंगला डैम का शुमार दुनिया के सबसे बड़े डैम्स में होता है और वो आज तक पाकिस्तान की ज़्यादातर एनर्जी की ज़रूरत पूरी कर रहा है। लेकिन जैसे जैसे आबादी बढ़ती गई, मुल्क में बिजली की ज़रूरत और तलब भी बढ़ती गई, जिससे निमटने के लिए ना तो कोई इकदाम किया गया और ना ही पानी को ज़ख़ीरा करने के लिए कोई नए डैम बनाए गए, ताकि खुदा न खास्ता मुस्तकबिल में अगर किसी तरह पानी की किल्लत का सामना करना पड़ा तो इससे निपटा जा सके। मुल्क में सैलाब आते रहे जिससे कई जानी और अरबों रुपए का माली नुकसान होता रहा, मगर सियासतदानों के आपसी इख्तलाफात में किसी को इतनी तौफीक न हुई कि वो इस जानिब तवज्जो दे। पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज़्यादा पानी इस्तेमाल करने वाले ममालिक की फहरिस्त में चौथे नंबर पर है। हमारी एनर्जी की ज़रूरियात सिर्फ 2 बड़े डैम्स तक ही महदूद हैं, जबकि बारिशों की भी शदीद कमी हो चुकी है। दूसरी तरफ इंडिया सिंध तास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करते हुए मुसलसल पाकिस्तान के हिस्से में आने वाले दरियाओं पर गैर कानूनी डैम्स बनाकर इसका पानी रोक रहा है। एक अंदाजे के मुताबिक इंडिया पाकिस्तान का 65% पानी गैर कानूनी डैम्स और रेजरवेटर्स बनाकर रोक चुका है। लिहाजा पाकिस्तान को शदीद पानी के बहरान और खुश्क साली का खतरा है। हालिया शाया होने वाली आलमी इदारा यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक माहिरीन का ख्याल है कि पाकिस्तान 2025 तक मुकम्मल खुश्क साली का शिकार हो जाएगा। इसकी ज़मीनें पानी के बगैर बंजर हो जाएंगी,
جبکہ پینے کے پانی کی بوند بوند کے لیے لوگ ترس کر رہ جائیں گے. لہٰذا پاکستانی حکومت کو اس مقصد کے لیے ہنگامی اقدامات کرنا ہوں گے. یہ رپورٹ اس ملک کے حکمرانوں کے لیے شائع کی گئی جنہوں نے 2010 کے سیلاب میں $10 ملین کا نقصان برداشت کر لیا، مگر انڈیا کو بارشوں کا اضافی پانی پاکستان میں چھوڑنے پر اف تک نہ کیا. پاکستان کونسل آف ریسرچ ان واٹر سیورز کا بھی کہنا ہے کہ پاکستان کو 2025 تک شدید پانی کی قلت کا سامنا ہو سکتا ہے، حتیٰ کہ یہ ڈے زیرو تک بھی جا سکتا ہے، یعنی بالکل صفایا یا خشک سالی. کیونکہ پاکستان کے قدرتی چشموں، دریاؤں اور بارشوں کا پانی ہر سال یوں ہی ضائع ہو جاتا ہے، جسے سٹور کرنے کے لیے آج تک کوئی مزید ڈیم یا منصوبہ نہیں بنایا گیا. انڈیا نے 2009 میں پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں کشن گنگا ڈیم کی تعمیر شروع کی اور پاکستان کے حصے کا پانی روک لیا. یہ معاملہ عالمی عدالت میں لے جایا گیا اور 2 سال تک یوں ہی کیس چلتا رہا. بالآخر عالمی عدالت نے پاکستان کے تمام اعتراضات مسترد کرتے ہوئے انڈیا کے حق میں فیصلہ دے دیا اور اسے پانی کا رخ موڑنے کی اجازت دے دی. عالمی بینک نے بھی پاکستان کی شکایات اور شواہد کو ناکافی کہتے ہوئے انڈیا کے حق میں فیصلہ دے دیا. اس کے ساتھ ساتھ دریائے سندھ پر بنائے جانے والے متنازع پن بجلی کے منصوبے نیمو باز گو کے خلاف بھی سابق وزیر اعظم کے حکم پر پاکستان صرف اس لیے عالمی عدالت میں نہیں گیا کہ اس کیس پر وقت ضائع ہوگا. اسی دوران ایک اور چٹک نامی منصوبہ بھی بھارت نے مکمل کر لیا اور ہم صرف منہ دیکھتے رہ گئے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پاکستان کے دریاؤں میں شدید پانی کی کمی ہونے لگی اور زراعت سے وابستہ کسان طبقہ مہنگے پانی کے ذرائع یعنی ٹیوب ویل پر شفٹ ہو گیا، جنہیں چلانے کا خرچہ کئی گنا زیادہ ہے، اور یوں فصلوں کی کاشت پر اچھا خاصا خرچ بڑھ گیا، جس کا سارا زور کسان طبقے پر پڑنے لگا. کشن گنگا ڈیم کی تعمیر کے بعد انڈیا دریائے سندھ پر 14 چھوٹے اور 2 بڑے غیر قانونی ڈیم تعمیر کر چکا ہے. یہی وجہ ہے کہ منگلا ڈیم اکتوبر 2017 سے خشک ہو چکا ہے، جبکہ تربیلا ڈیم بھی بارشوں کا منتظر ہے، جس کی حالیہ موسمی اثرات کو دیکھ کر کوئی امید نہیں نظر آتی. 2 سال پہلے ہی بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ پاکستان کو پانی کی بوند بوند کے لیے محتاج کر دے گا، جس کا عملی مظاہرہ آج ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. دریائے چناب پر سلال اور بگلیار ڈیم بھارت اس وقت بنا چکا ہے اور دریائے جہلم پر وولر براج اور ربر ڈیم سمیت 52 ڈیم مزید بنا رہا ہے. دریائے چناب پر بھی اس کے 24 مزید ڈیموں کی تعمیر جاری ہے. یہی نہیں، مستقبل کے لیے 190 مزید ڈیمز کی فیزیبلٹی رپورٹس لوک سبھا اور کابینہ کمیٹی کے اندر زیر غور ہیں، جن پر کام کرنے کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں. انڈیا کی یہ خلاف ورزیاں دھڑلے سے جاری ہیں، مگر ہمارے سیاستدان اور حکمران ایک دوسرے کی عزتیں اچھالنے میں لگے ہیں. کوئی نیا پاکستان بنانے کا دعویٰ کر رہا ہے تو کوئی ووٹ کو عزت دینے کا مطالبہ کر رہا ہے، کوئی مذہب پر سیاست کر رہا ہے تو کوئی محض کرسی کے لیے پارلیمنٹ کا حصہ ہے. انڈیا کا پاکستان کے پانیوں پر حق جتانا اور قبضہ کرنا پاکستان میں پانی کی قلت کی ایک وجہ ضرور ہے، مگر اس سے بھی بڑی وجہ ہمارے حکمرانوں کی نااہلی ہے، جو اپنے ذاتی مفادات میں ملک کا مستقبل داؤ پر لگا چکے ہیں. تبھی تو کالا باغ ڈیم جیسے منصوبے کو سیاست کی نظر کر دیا گیا. کل کو خدا نخواستہ اگر پاکستان پر کوئی آنچ آتی ہے تو چونکہ ان تمام بدعنوان سیاستدانوں کی جائیدادیں ملک سے باہر موجود ہیں، لہٰذا یہ ملک سے بھاگنے میں دیر نہیں کریں گے. مگر بطور عوام ہمیں ان موضوعات پر سوچنا چاہیے. کسی بدعنوان شخص کو ووٹ دینے سے پہلے ہمیں سوچنا چاہیے کہ کیا یہ ملک کے مستقبل کے لیے واقعی مخلص ہے. افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہمارے ملک کا میڈیا بھی اس اہم مسئلے پر بات کرنے سے گھبراتا ہے، لہٰذا ہمیں خود ہی اس بارے میں کچھ کرنا ہوگا اور ایک ایماندار اور مخلص قیادت کو اس ملک میں لانا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ عوامی پریشر سے حکومت پر بھی دباؤ ڈالنا ہوگا کہ وہ اس مسئلے سے متعلق ہنگامی اقدامات کرے تاکہ آنے والی نسلوں کو خشک سالی اور پیاس سے تڑپنا نہ پڑے. It's a very well documented problem in this country. I give you an example, if you permit me. At the moment, we have a prime minister. This is his 3rd mandate. He was already in charge in the 1990s, in the 2000 and so on, and now for the last 3 years. So he's aware of that, of this problem, for at least one generation. So why isn't anything being done? Because, we are... That a different explanation probably. One is that we built this part of... Pakistan still is part of the developing world, so you don't have probably enough monies, enough means, etc. And the sense of urgency is not the same in this country than in the Western world, for instance. The second thing is that there is obviously a lack of political will to change things in this country.
or whatever the reason. Another explanation would be that there is a tremendous impact of corruption in this country and in the water system as well. مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو ہوگی اور آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور دوستوں کے ساتھ بھی اس انفارمیشن کو ضرور شیئر کیجئے. میرا نام ہے حسیب شفقت اور آپ دیکھ رہے ہیں ہنسی ٹی وی. میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.